السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیوں چاند کھوئے ہو الجھے ہو ستاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاس پسینے کی خوشبو ہے باروں میں، ان کے ہی پسینے کی خوشبو ہے باروں میں، ان کی تجلی ہے ان چاند ستاروں میں، رضوات جنت کو میں آ بیٹھے
السلام عليكم.